आजीम को उठ जाते थे खैरू
خیر الورا آپ کا رتبہ زمانے بہت اچھا ہے. واہ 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 رتبہ زمانے کو بتانے کے بتانے کے لیے ہم یتیموں اور بھوکوں کا صدا حق مار کر ہم یتیموں اور بھوکوں کا صدا حق مار کر دعوتیں کرنے لگے ہمیں بس دکھانے دعوتیں کرنے لگے ہمیں بس دکھانے بس دکھانے کے لیے لوگ ناول اور رسالے پڑھنے میں مصروف ہیں لوگ ناول اور رسالے پڑھنے میں مصروف ہیں رہ گیا قرآن عمر بھر اس یہاں کی دلدل میرا اب تو رضی عمر بھر اس یہاں کی دلدل میرا اب تو رضی فاطمہ کی مدح کر رب کو منانے مدح کر رب کو منانے کے لیے ایک کلی کافی ہے گلشن کو سجانے کے لیے.